إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. میرے محترم دینی بھائیوں، نوجوان ساتھیوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اس دینی مجلس میں آج اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو جمع کیا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائیں اور اس طرح کی دینی مجالس میں ہم سب کو بار بار جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائیں. اور جیسے اللہ تعالیٰ نے آج ہم کو یہاں جمع کیا ہے، اللہ رب العالمین قیامت کے دن عرش کے سائے میں اور جنت الفردوس میں بھی ہم کو جمع فرمائے. ایک بہت ہی اہم عنوان کے تحت آج ہم اس مجلس میں جمع ہیں، اور وہ عنوان ہے کہ ہم اپنے گھروں کو خوشحال کیسے بنائیں، گھروں میں خوشحالی کیسے آئے. گھر اللہ کی نعمتوں میں سے ایک عظیم الشان نعمت ہے، اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں حضرت مریم کی دعا ذکر کی تو بتایا کہ انہوں نے بھی اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے جنت میں گھر مانگا تھا. رب ابن لی بیتن، اے اللہ میرے لیے جنت میں، اندک بیتن فی الجنہ، اے اللہ جنت میں مجھے ایک گھر اپنے پاس عطا فرما. معلوم ہوا کہ گھر ایک بہت عظیم الشان نعمت ہے جو اللہ کے نیک بندے اللہ تعالیٰ سے مانگتے آئے. اسی طرح سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جبریل نے آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سلام کہا کہ آپ کے رب کی طرف سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے سلام ہے، اور ان کو بتائیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت میں ایک ایسا گھر بنایا ہے جس میں کوئی شور شرابہ نہیں ہے. معلوم ہوا کہ گھر ایک بہت عظیم الشان نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو عطا فرماتا ہے. آخرت کا گھر دنیا کے گھر سے بہتر ہے، لیکن دنیا کا گھر بھی جنت بن سکتا ہے دنیوی اعتبار سے اگر اس میں جنت والے اعمال ہوں. گھروں میں خوشحالی کیسے آئے، جب یہ عنوان ہمارے سامنے آتا ہے تو ہمارے ذہن میں پیسے، زیورات، اچھی تعمیر، گھر میں صوفہ، گھر کے اندر اے سی، اچھی تجوری اور اس طرح کی جتنی زیب و زینت کی چیزیں ہوتی ہیں ہمارے ذہن میں وہ چیزیں آتی ہیں. گھروں کی خوشحالی میں ان چیزوں کا کچھ نہ کچھ دخل ضرور ہوتا ہے، کیونکہ انسان کی ضرورتوں میں یہ ساری چیزیں ہیں. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کتنے سارے گھر ہیں ان میں یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود خوشحالی نہیں ہوتی ہے. پیسہ ہے، خوشحالی نہیں. گھر کی تعمیر اچھی ہے، خوشحالی نہیں. گھر کے اندر مال و دولت ہے، زیورات ہیں، رنگ روغن ہیں، سب کچھ ہے، بلکہ گھر کے باہر باغ بھی ہے، لیکن گھر میں خوشحالی نہیں ہے. گھر کاٹنے کو دوڑتا ہے، گھر میں سکون نہیں، گھر کے اندر ماحول صحیح نہیں. معلوم ہوا کہ گھروں میں خوشحالی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ گھر میں چیزیں اچھی ہو جائیں. گھروں میں خوشحالی کا مطلب یہ ہے کہ گھر کا ماحول ویسا ہو جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس میں خوشحالی ڈالتا ہے. آج کے اس خطاب میں تھوڑے سے وقت میں ہم انہی اسباب کو دیکھیں گے کہ ہم خوشحال زندگی کیسے گزاریں، ہمارا گھر خوشحال کیسے ہو جائے. وہ کیا کام ہیں جن کا اہتمام ہم کو کرنا پڑے گا جس سے ہمارے گھروں میں خوشحالی آئے. بلا شبہ ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا یقین ہے کہ زندگی کے سارے مسائل کا حل
اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل ہونے والی کتاب قرآن کریم اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں موجود ہے۔ کتاب و سنت میں زندگی کے چھوٹے بڑے سارے مسائل کا حل موجود ہے، لہٰذا اسی میں ہم کو حل تلاش کرنا چاہیے، چاہے کوئی بھی مسئلہ ہو۔ آئیے دیکھتے ہیں قرآن و سنت میں گھروں میں خیر و برکت اور خوشحالی لانے کے لیے کیا رہنمائی موجود ہے۔ جو آیت میں نے پڑھی، اس آیت میں اللہ رب العالمین نے نہ صرف آخرت کا بلکہ دنیا کا بھی وعدہ کیا ہے اور حیات طیبہ کا وعدہ کیا ہے، اچھی زندگی، پاک زندگی، عمدہ زندگی۔ اللہ نے فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن، جو کوئی نیک اعمال کرے چاہے مرد ہو یا عورت ہو، بشرطے کہ وہ ایمان والا ہو، فلنحیینہ حیاتا طیبہ، تو ہم اسے دنیا میں حیات طیبہ عطا کریں گے، پاکیزہ عمدہ اچھی زندگی دیں گے، ولنجزینہم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون، اور ان کے بہترین اعمال کے مطابق ان کو ان کا اجر بھی دیں گے۔ آخرت میں اجر ملے گا، انعام ملے گا، اور دنیا میں اچھی زندگی ملے گی۔ کس بنیاد پر؟ جس کے پاس پیسہ زیادہ ہو، جس کا سیاست میں کوئی دخل ہو، جو اچھے خاندان کا ہو، جس کے پاس بڑی ڈگری ہو، بلا شبہ دنیا میں یہ چیزیں کام آتی ہیں، لیکن یہ جزئی کام آتی ہیں، پوری طرح سے زندگی کو خوشحال نہیں بناتی ہیں۔ انسان کی زندگی خوشحال ہو، پرسکون ہو، اندر سے سکون انسان کو محسوس ہو، سارا ہو کہ بھی اندر خوش نہیں تو فائدہ کیا ہے؟ اندر اگر خوش ہے، اندر اگر مطمئن ہے، تب جا کر انسان خوشحال زندگی والا ہوتا ہے۔ اندر صحیح ہونا چاہیے، لیکن اندر صحیح ہوتا ہے ایمان کے صحیح ہونے سے، اندر صحیح ہوتا ہے زندگی میں نیک اعمال سے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا جو نیک عمل کرے، من عمل صالحا، پھر وہ عمل کرنے والا، یعنی کہ مردوں ہی کے لیے وعدہ ہے، وعدہ مردوں کے لیے بھی ہے، عورتوں کے لیے بھی ہے، کیونکہ خوشحالی جہاں مرد کی ضرورت ہے، عورت کی بھی، ہر انسان چاہتا ہے دنیا میں سکون کی زندگی اس کو ملے، لیکن ساری چیزیں حاصل کرنے کے بعد بھی انسان کو دنیا میں سکون میسر نہیں ہوتا ہے، خوشحالی میسر نہیں ہوتی ہے، تب جا کے زندگی کے اخیر میں جب سارا کما لیتا ہے اور سب کچھ حاصل ہوتا ہے، حاصل ہونے کے بعد پتہ چلتا ہے خوشحالی اس میں نہیں تھی، لیکن میں نے پوری زندگی اپنی اس میں لگا دی، اب واپس سے زندگی لاؤں کہاں سے؟ اب واپس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ حل نہیں تھا، کچھ اور تھا۔ اب جینے کے لیے زندگی میں وقت باقی نہیں رہتا ہے اور گھڑی ٹک ٹک کرتی رہتی ہے، تیری موت قریب ہے۔ من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن، جو نیک عمل کرے مرد ہو یا عورت، بشرطے کہ وہ ایمان والا ہو، کیونکہ ایمان کے بغیر نیک عمل کا کوئی فائدہ نہیں۔ نیک اعمال کے نتائج، چاہے وہ دنیا میں ہو یا آخرت میں ہو، یہ نتائج تبھی سامنے آتے ہیں جب انسان کے پاس ایمان کی دولت ہو۔ ایمان و عمل کے ساتھ جو زندگی گزارتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ایسے لوگوں کو ہم دنیا میں اچھی زندگی دیں گے، انہیں اچھا جینا جلائیں گے، وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور ان کے بہترین اعمال کے مطابق، ان کے اچھے اعمال کے مطابق ان کو اچھا بدلہ بھی دیں گے۔ آخرت میں، دین پر چلنے میں صرف آخرت کی کامیابی کا وعدہ نہیں ہے، دین پر چلنے میں، ایمان و عمل کے ساتھ جینے میں، دنیا میں بھی اچھی زندگی کا وعدہ ہے۔ لہذا ہم اچھی زندگی چاہتے ہیں تو دنیا ہم کو بتا دی تمہارے پاس پیسہ زیادہ ہونا چاہیے، تمہارے پاس اچھی ڈگری ہونا چاہیے، تمہارے تعلقات سیاست دانوں سے ہونے چاہیے، تمہارے پاس شہرت ہونی چاہیے، تمہارے پاس دنیا کے زیورات اور اچھا گھر اور اچھی گاڑی ہونی چاہیے۔ یہ چیزیں سہولت ہیں، کامیابی نہیں، یہ سہولت کی چیزیں ہیں، انسان کے کام کی چیزیں ہیں، کامیابی نہیں ہے۔ کامیابی اللہ کے دین میں ہے، دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی۔ آئیے دیکھتے ہیں وہ کیا اسباب ہیں جن سے ہمارا گھر خیر و برکت والا بنتا ہے اور خوشحالی اس میں آتی ہے۔ سب سے پہلی چیز، اگر ہم چاہتے کہ ہمارے گھر خوشحال ہوں، دو چیزیں ہم کو اس میں لانی پڑیں گی، ایک ایمان اور دوسرے تقویٰ۔ ہمارے گھروں میں یقین کی دولت ہو، مال و دولت نہیں،
یقین کی دولت ہمارے دلوں میں ہو، گھر کا ماحول ایسا بنے اللہ اور اس کے رسول کی بات پر یقین کا مزاج ہو، چاہے عقل میں آئے یا نہ آئے، فائدہ ہو یا نقصان دکھائی دیتا ہو، ہمارے رب کی بات صحیح، ہمارے نبی کا بتایا ہوا حل ہمارے لیے وہی صحیح ہے، اسی میں کامیابی کا یقین دلوں میں ہونا چاہیے۔ اللہ اور اس کے رسول نے جو بھی جینے کا طریقہ بتایا، جو بھی باتیں دیں، ان میں انسان کا یقین ہو کہ اس میں ہماری کامیابی ہے، اس کے ماننے میں ہماری بھلائی ہے۔ اور دوسری چیز تقویٰ، گناہوں سے بچنا، گھر کے ماحول کو گندگی سے بچانا، اللہ کی معصیت، اللہ کی نافرمانی گھروں میں نہ ہو، حرام گھر میں نہیں آئے، حرام گھر میں نہیں آئے۔ گھر والوں کا مزاج یہ ہو کہ ہم بھوکے مریں گے نہیں لیکن حرام کھائیں گے بھی نہیں۔ آدمی کیا ڈرتا ہے کہ پیسہ کم ہو گیا تو بھوکا مر جاؤں گا، اس کی فکر یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہوگا تو ہم بھوکے مر جائیں گے، اس کی فکر یہ ہونی چاہیے کہ ہم حرام کھا کے زندہ نہیں رہنا چاہتے، ہماری زندگی میں حرام نہیں ہونا چاہیے، ہماری زندگی میں اللہ کی معصیت کے ذریعے سے دنیا کی چیزیں نہیں آنا چاہیے۔ ایسا جب گھر بنتا ہے جو ایمان و تقویٰ کی بنیاد پر، تو پھر اللہ کی طرف سے برکتوں کے فیصلے ہوتے ہیں۔ برکت کس کو کہتے ہیں؟ تھوڑا بھی زیادہ ہو جائے، اور اللہ رب العالمین نے برکتوں کا وعدہ انہی دو چیزوں پر کیا ہے، صرف گھر کے لیے نہیں، بستیوں کے لیے۔ اگر پوری بستی ایمان و تقویٰ کی بنیاد پر قائم ہو جائے، اللہ کی طرف سے برکتوں کے وعدے ہیں۔ کہاں سے؟ آسمان و زمین سے۔ قرآن کریم میں سورہ الاعراف میں اللہ فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر یہ بستی والے ایمان لے آتے اور تقوی والے بن جاتے تو ہم ان کے لیے آسمانوں اور زمین سے برکت کے دروازے کھول دیتے۔ لیجئے، اللہ کی طرف سے آسمان و زمین سے برکتوں کے دروازے کھلتے ہیں دو چیزوں کی بنیاد پر۔ دو چیزیں تیری زندگی میں ہوں، اللہ تعالیٰ دو چیزوں کو حرکت میں لگا دے گا، آسمان کو بھی زمین کو بھی، جن کے درمیان میں تو جی رہا ہے۔ آسمان سے بھی برکت، زمین سے بھی برکت۔ کب؟ جب تیری زندگی میں دو چیزیں آ جائیں، تیرے گھر میں، تیری بستی میں دو چیزیں آ جائیں، ایمان اور تقویٰ۔ دل کی زمین یقین والی ہو اور دل میں اللہ کا خوف ہو، گناہوں سے بچنے کے لیے سی سی ٹی وی اور پولیس کو نہیں دیکھے بلکہ یہ سوچے کہ اللہ مجھ کو دیکھ رہا ہے، واللہ بصیر بالعباد، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے حال کو دیکھ رہا ہے، اسے ہر حال میں یقین ہو کہ میرا رب مجھ کو دیکھتا ہے، چاہے میں دن کے اجالے میں ہوں یا رات کے اندھیرے میں، لوگوں کے درمیان مسجد میں ہوں یا بازار میں یا گھر کی تنہائی میں۔ گھروں کا مزاج ایسا بن جائے کہ گھر میں اللہ اور اس کے رسول کی باتوں پر کامل یقین ہو، صبح شام تذکرے گھر میں اس بات کے ہوں، جنت جہنم آخرت اللہ اور اس کے رسول کی بات، اور دلوں میں اس پر یقین ہو، اور اللہ کی نافرمانی نہیں کرنا یہ مزاج ہو، چاہے کوئی دیکھتا ہو یا نہ دیکھتا ہو۔ یہ دو چیزیں اگر گھر میں آ جائیں، ہمارے گھر میں برکت آ سکتی ہے، ورنہ چیزیں بہت ہوں گی، برکت نہیں ہوگی۔ چیزیں زیادہ ہوں گی، چیزوں کا زیادہ ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا ہے، وہ غبارے کی طرح ہوتا ہے جو پھولتا جاتا ہے، بڑا ہوتا ہے، لیکن ایک سوئی چبو دو پھٹ سے ختم ہو گیا، کچھ بھی نہیں اس کے اندر، خالی، سب کچھ ہے کچھ کام کا نہیں، پھٹ سے اچانک کچھ آ جاتا ہے سب خالی ہو جاتا۔ اللہ رب العالمین تھوڑے کو زیادہ کیسے کرتا ہے؟ جب انسان کی زندگی میں ایمان اور تقویٰ ہو۔ ہم اپنے گھروں کی بنیاد، مرد، عورت، بچے، ان کے گھروں میں، ہمارے گھروں میں یہ تین چیزیں، دو چیزیں ہونا چاہیے تینوں کی زندگی میں۔ آپ دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بچہ ہے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں صدقے کی کھجوریں تقسیم کر رہے ہیں، بچے نے ایک کھجور اٹھا کے منہ میں ڈال لی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کے لیے، آپ کے گھر والوں کے لیے صدقہ کھانا حرام تھا، غریبوں کے لیے نہیں ہے لیکن آپ کے لیے تھا، چاہے آپ کے گھر میں فقر و فاقے کے حالات ہوں۔ اب چھوٹا بچہ ہے جس کو گود میں لیا جاتا ہے، اس بچے نے اٹھا کے کھجور منہ میں ڈال لی۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب تقسیم کر کے فارغ ہوئے تو آپ نے بچے کو گود میں اٹھایا اور اپنے کندھے پر رکھا، آپ کے کندھے پر آپ کو بچے کا لعاب، اس کا تھوک محسوس ہوا،
बच्चा जब कुछ खाता है तो मुंह से लुआब उसका टपकता है, आपको महसूस हुआ क्या है इसके मुंह में, आपने देखा तो मुंह में दिखा कि कुछ है, आपने उंगली से निकाला उसको और कहा किख किख थूक दे उसको, क्या तुझे मालूम नहीं हम सदका नहीं खाते, हमारे लिए जायज नहीं, ये नहीं कहा बच्चा है चलता है, बल्कि आपने क्या किया, हमारे घर का बच्चा भी वो चीज नहीं खाएगा जो हमारे लिए हराम है, ये मिजाज हमारे घरों का बलि है, तब जाके घरों में बरकत आती है, तब जाके घर खुशहाल होते हैं, चाहे चीजें कम ही क्यों ना हो, भाई असल तो आपको खुश रहना है ना, आप सारी चीजें सहूलतें घर में क्यों ला रहे, खुश रहे हम लोग, खुशहाल रहे हम लोग, चीजें आके भी खुशहाल नहीं तो फायदा क्या, और चीजें कम हो के आदमी खुशहाल हो तो कामयाब है ना, असल मकसद तो पूरा हुआ, असल मकसद तो पूरा हुआ कि आपके पास चीजें कम हो के भी आप खुश हैं, तो आपको खुश रहना है, ये चीजें बढ़ाना है, आप सोचिए, थोड़े करीब आ जाएं, पीछे से आने वालों के लिए, बाद में आने वालों के लिए जगह हो जाएगी, उनके लिए जगह आप बनाएंगे इंशाल्लाह आपको भी उनका सवाब मिलेगा। तो सबसे पहली चीज घरों की बुनियाद ईमान और तकवा पर होना, नंबर एक। नंबर दो, घर की खुशहाली में बीवी का, नेक बीवी का बहुत बड़ा दखल होता है, औरत की बड़ी जिम्मेदारी है, और घर की खुशहाली में औरत गोया की रीढ़ की हड्डी की तरह है, आदमी कितना वक्त घर में रहता है वो कामकाज में रिस्क की तलाश में दौड़ धूप करने में काफ़ी वक्त उसका निकल जाता है, आता भी है तो खा पी के फिर बाहर चला जाता है, ज़्यादा वक्त घर की चार दीवारी में कौन रहती है, औरत रहती है, एक नेक बीवी का पाना घर की खुशहाली के लिए बुनियाद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तुनकहुल मरअतु लिअरबा, औरत से चार बुनियादों पर निकाह किया जाता है, चार चीज़ों की वजह से, लिमालिहा वलिहसबिहा वजमालिहा वलिदीनिहा, औरत से लोग निकाह करते हैं, तलाश करते हैं क्या हो इसमें लड़की में, नंबर एक उसकी उसके माल की वजह से, बहुत मालदार है ये आएगी तो माल भी आएगा, तो माल की वजह से, कभी वली हसबिहा बहुत पावरफुल ख़ानदान की है, इनसे जोड़ा हमारा हो जाए हम भी पावरफुल हो जाएंगे, तो बड़े ख़ानदान से, चाहे वो शराफत के एतबार से हो या सियासत के एतबार से हो, ख़ानदान से जोड़ा जोड़ के, रिश्ता जोड़ के इंसान चाहता है कि वो भी पावरफुल बन जाए, वली हसबिहा उसके ख़ानदान की वजह से, व जमालिहा उसकी खूबसूरती की वजह से, खास करके लड़कों में होता है, कभी कभी घर वालों में सब में होता है, बहनें भी चाहती हैं और माँ बाप भी चाहते हैं, हमारी बहू ऐसी हो कि लोग देखें तो कहें चांद सा चेहरा है, माशाल्लाह खूबसूरत होना चाहिए, लड़के की भी चाहत होती है, माल की वजह से और ख़ानदान की वजह से और खूबसूरती की वजह से औरत से उमूमन लोग निकाह करते हैं, और कुछ समझदार लोग होते हैं जो वाले दीन, हाँ उसकी दीनदारी की वजह से उसको चुनते हैं, आपने फरमाया फज़फर बिदाति दीन तरिबत यदाक, तू दीनदार को अपना कर कामयाब हो जा तेरे हाथ खाक आलूद हो, तू दीनदार को अपना कर कामयाब, फज़फर फज़फर का मतलब होता कामयाब हो जा, पता चला कि मर्द की कामयाबी में दीनदार औरत का दखल होता है, आदमी बाहर कामयाब होता घर पे आके फेल हो जाता, क्यों, बीवी सुनती नहीं, बीवी दीनदार नहीं, बच्चों की तरबियत करती नहीं, घर का माहौल सही नहीं, झगड़े फसाद न जाने कितनी खुराफात बेपरदगी, इसका जीना हराम हो जाता है, फिर वो कहाँ दिखता, होटल में लोगों के साथ चाय पीते हुए, वो जाने लगे तो हाथ पकड़ के बिठाता तो बैठना कहाँ इतने जल्दी जा रहा, क्यों, उसको मालूम है घर पर जाके जहन्नम में जाना है उसको, अच्छा घर बनने में एक नेक औरत का बहुत बड़ा हाथ होता है, आप देखिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी अजीम शान शख्सियत, लेकिन जब पहली मर्तबा जिब्रील ने दबोचा, डरे डरे घर पर आया और क्या कहा, मुझे मुझे अपनी जान का खौफ है, उस वक्त में आपको तसल्ली किसने दी थी, आपकी बीवी हजरत खदीजा रदी अल्लाह तआला ने कहा कि हरगिज नहीं, कल्ला ला युख्ज़ीक अल्लाह अबदन, अल्लाह आपको कभी रुसवा नहीं करेगा, अल्लाह की कसम अल्लाह आपको कभी जलील नहीं करेगा, नाकाम नहीं करेगा, आप इतने अच्छे अच्छे काम करते हैं, गरीबों के काम आते, रिश्तेदारों से रिश्ता जोड़ते, मोहताज के आप बोझ उठा के उसका रखते, आप
اور بے پیسہ والے کو آپ اس کے لیے کما کے اس کو دیتے ہو، اللہ آپ کو کیسے ذلیل کرے گا؟ آپ کا حوصلہ بندھانے والی اس وقت میں جب کہ آپ اس واقعے سے گھبرا گئے تھے، اس وقت میں آپ کو ہمت دلانے والی ایک عورت تھی۔ بتائیے، اسلام کی تاریخ میں یہ یادگار واقعہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اتنے مضبوط انسان، لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ آپ ابتدا میں گھبرا گئے، لیکن اس وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے والی آپ کی بیوی تھی۔ زندگی میں کئی مواقع ایسے آتے ہیں کہ مرد کے قدم ڈگمگا جاتے ہیں۔ اگر بیوی دیندار ہو، نیک ہو، ہمت والی ہو، اللہ پر بھروسہ رکھنے والی ہو، قرآن و سنت کی معرفت اس کی زندگی میں ہو، وہ اپنے شوہر کے لیے سہارا بنتی ہے، گھر اس سے خیر و برکت والا بنتا ہے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی ضرورت ہے کہ خواتین کا دیندار بننا، خواتین کا دیندار بننا، اپنی بچیوں کی تربیت دینی کرنا، تاکہ وہ جس گھر میں جائیں اس گھر میں خیر و برکت آئے۔ تو یہ دوسری چیز ہے جو گھروں کو اچھا بنانے والی چیز ہے۔ نمبر تین، نماز کا اہتمام۔ خیر و برکت کیسے آتی گھر میں؟ نمازوں کے ذریعے سے۔ عبادت کا ماحول گھر میں ہو، باپ نمازی، ماں نمازی، بچے بے نمازی کیسے ہوں گے؟ بچے بے نمازی کیوں ہوتے ہیں؟ ماں باپ کی زندگی میں نماز نہیں ہوتی ہے، اور جب گھر میں نماز ہوتی ہے، گھر میں نوافل کا اہتمام ہوتا ہے، کوئی تہجد پڑھ رہا ہے، کوئی چاش کی نماز پڑھتا ہے، کوئی دوسرے نوافل کا اہتمام کرتا ہے، تو پھر بچے بھی دیکھ کر نماز پڑھنے والے بنتے ہیں، اور ان نوافل کے ذریعے سے، ان عبادات کے ذریعے سے، نماز کے ذریعے سے گھر میں خیر آتی ہے۔ گھر میں خیر کیسے آتی ہے؟ آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، اذا قضى احدكم الصلاه في مسجده، جب تم میں سے کوئی مسجد میں نماز پڑھ لے آدمی، فليجعل لبيته نصيبا من صلاته، تو اپنی نماز کا ایک حصہ، سنت نمازیں، نفل نمازیں، فليجعل لبيته نصيبا من صلاته، وہ اپنی نماز کا ایک حصہ اپنے گھر کے لیے بھی رکھ چھوڑے۔ فرض مسجد میں پڑھ لی، گھر پہ آ کے سنت اور نفل پڑھے، فَإِنَّ اللَّهَ جَاعِلٌ فِي بَيْتِهِ مِن صَلَاتِهِ خَيْرًا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کی اس نماز کے ذریعے اس کے گھر میں خیر ڈالتا ہے۔ دیکھیے، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہی ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، کہ اللہ تعالیٰ اس کی اس نفل نماز کے ذریعے سے، سنت نمازوں کے ذریعے سے جو فرض کے علاوہ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ گھر میں خیر ڈالتا ہے۔ ہم خالی گھر کے دروازے پر لکھ دیتے ہیں ہذا من فضل ربی، اور سمجھتے کہ اس کے ذریعے سے وہ کیا کرے گا، میگنیٹ کے ذریعے سے ساری خیر و برکت گھر میں لے لے گا، یا کالی گڑیا لگا دی، یا ناریل لگا دیا، یا لیمو مرچی لگا دی، یا کعبہ کا دروازہ ٹھوک دیا گھر کے اندر، یا کیل چار ٹھوک دی، یہ ساری چیزیں غیر اسلامی ہیں۔ گھر میں خیر و برکت اس طرح کی چیزوں سے نہیں آتی، گھر میں خیر و برکت آتی ہے ان اعمال سے جو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں، اور آپ نے صاف بتا دیا کہ گھر میں خیر کیسے آتی ہے، جب گھر میں نوافل کا اہتمام ہوتا ہے۔ آج تو حال یہ ہے کہ گھر میں نوافل تو دور، فرائض کا بھی حال نہیں ہے، فرائض بھی برباد ہیں، اور صبح بچوں کو اسکول بھیجنے کے لیے نماز فجر کی نماز برباد کر رہی ہے، اٹھ رہی دیر سے، اور اٹھتے ہی سیدھا ٹفن باکس بنانے میں لگی ہوئی ہے، اور دوپہر میں آرام کے اتنی تھک جاتی ہے صبح، کپڑے دھو کے، برتن دھو کے، کھانا پکا کے، دوپہر میں جو سو جاتی تو زور اثر دونوں غائب، پھر شام کو ہڑبڑا کے اٹھتی ہے، اب بچے آنے والے ہیں، شوہر آنے والا ہے، ان کے لیے سب کھانا ہونا بنانا ہے، ناشتہ بنانا ہے، پھر جو لگتی ہے اس کے اندر، تو وہ بھی عصر بھی گئی، مغرب بھی گئی، رات میں عشاء کے وقت میں ایسی زخمی ہو جاتی ہے ہاں کہ اس کو کچھ ہوش نہیں ہوتا ہے، وہ یہ سوچتی رہتی کہ سب جلدی سے جلدی کھانا کھا لیں، جتنی جلدی کھا لیں میں آزاد ہو جاؤں گی، یہ غلام کی طرح ہوتی ہے ایک دم۔ جو سو جاتی ہے تو اس کے بعد پھر اس کو گھر میں زلزلہ بھی آئے تو نہیں اٹھے گی۔ اس میں مرد بھی ذمہ دار ہیں، ہم نے عورتوں کو اپنے کام کاج کے لیے ایک مشین بنا کے رکھا ہے، ہم جائیں گے جنت میں، تو جا جہنم میں۔ اب مردوں کا بھی کیا حال ہے، وہ بھی اپنے کام کاج میں ایسے لگے رہتے ہیں کہ سب کچھ ٹائم پہ ہونا چاہیے، بچہ اسکول پہ ٹائم پہ جانا چاہیے، نماز ٹائم پہ پڑھتا، اسکول والوں کا قانون بچے کو یاد دلا رہا ہے، لیکن اللہ کا قانون اپنے لیے نہیں ہے، اس کی نمازیں کبھی ہیں تو کبھی نہیں بھی ہیں، کبھی وقت پر ہے تو کبھی قضا بھی ہے، بلکہ کچھ لوگوں کا حال ہے کہ جمعہ ان کا عید کا دن ہے،
آج نماز کا دن ہے, آج نہائیں گے دھوئیں گے اچھے کپڑے پہنیں گے نماز کو جائیں گے, لیکن جمعہ کی نہ فجر ہوگی نہ عصر ہوگی, صرف جمعہ ہوگی. بتائیے ہماری زندگی سے نماز نکل جائے اور ہم چاہتے ہیں کہ رزق کا مسئلہ, خیر و برکت کا مسئلہ ہمارا حل ہو جائے, کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے خیر و برکت کو, رزق کو نماز کے ساتھ جوڑا ہے. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. اے نبی, اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجیے اور آپ بھی پابندی سے نماز کا اہتمام کیجیے, ہم آپ سے رزق کموانا نہیں چاہتے, آپ کی زندگی کا مقصد رزق کمانا نہیں ہے. لا نسألک رزقا نحن نرزقک, نحن نرزقک, ہم آپ کو رزق دیتے ہیں. والعاقبۃ للتقوی, اور اچھا انجام پرہیزگاری ہی کے لیے ہے. اللہ نے نماز کا حکم دیا اور وعدہ کس چیز کا کیا؟ رزق کا. معلوم ہوا کہ رزق اور نماز میں کہیں نہ کہیں کوئی رشتہ ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے رزق کے مسائل حل ہوں تو ہم کو کیا کرنا پڑے گا؟ اللہ کی عبادت کا اہتمام اپنی زندگی میں لانا پڑے گا, جس میں سب سے بڑی عبادت کیا ہے؟ توحید کے بعد, توحید کے اقرار کے بعد, شہادتین کے بعد کیا ہے؟ نماز کا اہتمام ہے. ہمارے گھر میں کوئی بے نمازی نہیں ہونا چاہیے, ہمارے گھر میں کوئی بے وقت نماز پڑھنے والا نہیں ہونا چاہیے. سب کے سب پابندی سے نماز کا اہتمام کریں. مرد عورت, 10 سال کا بچہ ہوگا, 7 سال کا ہوگا, اس کو نماز سکھاؤ. 10 سال کا ہوگا نماز نہیں پڑھتا, اس پر سزا دو اس کو. لیکن 10 کیا, یہاں پر 60-70 سال کا آدمی ہو جاتا ہے, بہت ہو تو ریٹائرڈ ہونے کے بعد نمازی بنتا ہو. بتائیے, زندگی کی شروعات میں نمازی بنانے کا حکم ہے, ابھی بالغ بھی نہیں ہوا, لیکن اب ریٹائرڈ ہونے کے بعد نماز پڑھتا ہے آدمی. کیسے فلاح آئے گی, کیسے کامیابی گھر میں آئے گی, کیسے خوشحالی آئے گی؟ ہم اللہ کو خوش نہیں کریں اور اللہ ہم کو خوش کرے, سوچیے. ہم اللہ کو خوش کرنے والے اعمال کو برباد کریں اور یہ چاہیں کہ اللہ ہمارے گھر میں خوشحالی ڈالے, کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ ناراض اور ہم خوش رہیں, یہ کیسی زندگی ہے؟ یہ بربادی والی زندگی ہے. پھر دنیا مل کے بھی یہ برباد ہے. لہذا گھروں میں نماز کو لائیں, گھروں میں قرآن کی تلاوت ہونا چاہیے. گھر میں خیر و برکت کیسے آتی ہے؟ خیر و برکت اور خوشحالی میں ایک ہی چیز یہ بھی ہے کہ گھر سے خباثت نکلے, شیاطین بھاگے گھر سے, گھر میں سے گندگی اور سب اس طرح کی خبیث چیزیں نکلے گھر میں سے. اس کے لیے کسی بابا کو لانے کی ضرورت نہیں ہے, نہ کعبہ کا دروازہ لانے کی ضرورت ہے. اس کے لیے کیا ہے؟ رب العالمین کا کلام. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لا تجعلوا بیوتکم مقابر, اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ. لا تجعلوا بیوتکم مقابر, قبرستان میں نماز نہیں پڑھتے ہیں, قبرستان میں نمازیں نہیں پڑھی جاتی ہیں. اپنے گھروں کو ایسا مت بناؤ جیسے مردے پڑے ہوئے ہوں, مردوں کی طرح گھروں میں پڑے مت رہو, بلکہ نمازیں پڑھا کرو, تہجد پڑھو, گھر کے اندر عبادت کا اہتمام کرو. ان الشیطان ینفر من البیت الذی تقرأ فیہ سورۃ البقرہ, شیطان اس گھر سے بھاگ کھڑا ہوتا ہے, شیطان اس گھر سے فرار ہو جاتا ہے جس میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے. لیجئے, قرآن کریم کی تلاوت سے گھر سے شیطان بھاگ جاتا ہے, خصوصاً کون سی سورت؟ سورۃ البقرہ, جس میں جادو کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ہاروت ماروت کا قصہ بھی بیان کیا ہے. شیاطین بھاگ جاتے ہیں گھر سے جب سورۃ البقرہ گھر میں پڑھی جاتی ہے. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے, بلکہ ایک اور روایت میں, صحیح مسلم ہی کی روایت میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةً وَتَرْكَهَا حَسْرَةً, سورہ بقرہ کا سیکھنا یہ برکت کا ذریعہ ہے اور سورہ بقرہ سے محرومی یہ حسرت کا ذریعہ ہے, افسوس کا ذریعہ ہے. آدمی حسرت کرتا رہ جائے گا, کاش کہ میں سورۃ البقرہ سیکھتا. معلوم ہوا کہ سورۃ البقرہ کے پڑھنے میں اور اس کے لینے میں, سیکھنے میں, یاد کرنے میں کیا ہے؟ برکت ہے. سورۃ البقرہ ہی میں ایک آیت ہے جو سارے قرآن میں سب سے عظیم الشان آیت ہے. کون سی آیت ہے؟ آیت الکرسی. روزانہ اگر آدمی سوتے وقت میں آیت الکرسی پڑھتا ہے تو ایسے گھر میں شیطان نہیں آتا ہے اور رات بھر اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ اس کی حفاظت میں ہوتا ہے. کیا ہم یہ نہیں چاہتے؟ ہم اپنے گھروں کے باہر سی سی ٹی وی لگاتے ہیں, کوئی چور نہیں آنا, اور شیطان اس سے بچنے کے لیے کیا حفاظتی انتظامات ہیں؟ اس کو تو دروازے کی بھی ضرورت نہیں, دروازہ پار کر کے آ جاتا ہو. اس کو رکانے کے لیے ہمارے پاس کیا ہے؟
لیکن لاپرواہی کی وجہ سے ہم یہ سارے اعمال چھوڑے رہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں خیر و برکت آئے، خوشحالی آئے۔ کیسے آئے گی؟ ہمارا گھر شیطان کا اڈا بنا ہوا ہے، شیطان آتا ہے ہمارے کھانے میں کھاتا ہے، ہاں بسم اللہ بھی نہیں بول رہا آدمی، ہمارے ساتھ رہتا ہے، ہمارے کھانوں میں شریک ہے، سب کچھ ہمارے ساتھ اس کا ہے، کیسے گھر میں نحوست نہیں آئے گی تو کیا آئے گی؟ تو گھر میں قرآن کریم کی تلاوت ہو۔ آج ہمارے گھر میں کیا چل رہا ہے؟ اس روم میں جاؤ، اس روم میں جاؤ، اس روم میں جاؤ، ٹک ٹاک کی آواز آ رہی، یوٹیوب کی آواز آ رہی، ہاں اس کے اندر گانے بج رہے ہیں، ہمارے گھر میں یہ آوازیں آ رہی ہیں۔ تلاوت کی آواز کتنی ہے، کتنا ہم پڑھ رہے ہیں، کتنا ہم سن رہے ہیں۔ بہت ضرورت ہے اس چیز کی کہ ہمارے گھروں میں، آپ دیکھیں کتنا ٹائم لگتا ہے، آدمی قرآن کریم کا ایک پارہ جو ہے 20 صفحات پر ہوتا ہے، 20 منٹ میں اچھے سے اچھا آدمی پڑھے 20 منٹ میں آدھا پارہ تو پڑھ لیتا، صبح 20 منٹ، شام کو 20 منٹ لگا، تو ایک پارہ ڈیلی ہوتا، مہینے میں قرآن ختم ہو جاتا۔ لیکن کتنے لوگ ہیں جو ایک سال سال بھی قرآن ختم نہیں کر پاتے، رمضان میں اترتا ہوا اوپر سے تھوڑا پڑھ لیتا، اس کے بعد جو تیاری میں عید کی چلا جاتا تو اگلی عید کو ہی نکلتا، اگلے رمضان کو نکلتا وہاں سے۔ کتنا پڑھتے ہیں ہم لوگ قرآن، جتنی تلاوت ہم واٹس ایپ پہ کر لیتے ہیں قرآن کی کرتے، سوچیے کتنا پڑھتے ہیں، فیس بک کا ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد ایک، یوٹیوب پہ ایک کے بعد ایک کے بعد ایک، گھنٹہ چلا جاتا آدمی کو اور احساس بھی نہیں ہوتا آدمی کو، لیکن 40 منٹ یہ نہیں لگا سکتا قرآن کی تلاوت میں، بوجھ بن جاتا ہے ایک دم۔ کیسے خیر آئے گی گھر کے اندر؟ وقت نکالے آدمی، روزانہ مجھ کو پڑھنا ہے، روزانہ کچھ بھی ہو جائے میرا آج کا وظیفہ میں پورا کروں گا۔ قرآن کریم کی تلاوت ہونا چاہیے۔ بعض علماء نے کہا، اگر یعنی پہلے ہم کو سمجھ میں نہیں آتا تھا، صرف ہر حال میں قرآن پڑھ رہے، قرآن پڑھ رہے، قرآن سے ان کا لگاؤ، جب دیکھے جب قرآن، جب دیکھے جب قرآن، ایک دن میں اتنے دنوں میں قرآن ختم، 3 دن میں قرآن ختم، کیسا ہوتا ہوگا، ہم کو سمجھ نہیں آتا تھا۔ لیکن جب سے ہم نے لوگوں کو دیکھا موبائل فون، ہاں ذرا بھی کچھ ہوا موبائل فون، ذرا بھی کچھ ہوا موبائل فون، سلف میں ایسا قرآن کا معاملہ تھا، بولے اب سمجھ میں آتا ہے۔ ہاں ایسا بھی دیوانگی ہو سکتی ہے، ان کا قرآن کے ساتھ معاملہ اب سمجھ میں آیا جب لوگوں کا موبائل کے ساتھ معاملہ ہم نے دیکھ لیا، جس کے نزدیک جس چیز کی اہمیت ہے اس کی زندگی میں ہوتا ہے۔ اب بتائیے، آپ کو جیسی موقع ملتا جیب میں ہاتھ ڈال کے پہلے موبائل بھر آتا، اور اس میں قرآن ہے، لیکن ہم کتنا پڑھتے ہیں اس میں قرآن، بتائیے قرآن کے علاوہ ہم کتنا پڑھتے ہیں؟ غور کر، موبائل ضرورت ہے انسان کی، لیکن آج وہ ہمارا مالک بن چکا ہے، ہمارا غلام نہیں ہے، ہم اس کے غلام ہیں۔ کاش کہ وہ قرآن کریم پڑھنے، دینی دروس سننے اور اس طرح کی چیزوں میں زیادہ استعمال ہوتا، تھوڑا بہت ہوتا ہو، ایک ٹک ٹاک کا ویڈیو دیکھ لیتا، 3 منٹ کا ایک شارٹ کلپ دیکھتا ویڈیو پہ یوٹیوب پہ، اس کے بعد 1 گھنٹے کا دوسرا دیکھتا، کیا اثرات ہوں گے زندگی میں، کیا خیر و برکت آئے گی۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ قرآن کی تلاوت گھر میں ہو، اللہ کا ذکر ہو۔ 5ویں چیز کیا ہے؟ اللہ کی یاد گھر میں ہو۔ آپ دیکھیے، نیند سے بیدار ہونے کی دعا، کھانا کھانے سے پہلے، کھانے کے بعد، ہاں بیت الخلاء میں جانے کی دعا، باہر آنے کی دعا، لباس پہننے کی دعا، گھر سے نکلتے وقت کی دعا، اور اس کے علاوہ جتنے صبح شام کے اذکار، کوئی چھینکا تو کیا بولے، اس کا جواب کیا دے، کتنی ساری دعائیں ہیں، لیکن ہماری زندگی میں یہ ہیں نہیں ہے، ہم بہت بزی ہیں، ہم بہت بزی ہیں، اور پھر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گھر میں خیر و برکت ڈالے۔ کیسے ہو سکتا ہے؟ خیر و برکت کے لیے خیر و برکت والے اعمال ہوتے ہیں، برکت دنیا کا کوئی ڈاکٹر، انجینئر اور سیاستدان نہیں ڈال سکتا، برکت اللہ کی طرف سے آتی ہے۔ برکت کہاں سے آتی ہے؟ اللہ کی طرف سے، اللہ کے سوا کوئی برکت ڈال نہیں سکتا ہے۔ لہذا وہ اعمال جن کے ذریعے سے خیر و برکت گھر میں آتی ہے، ان کا اہتمام ضروری ہے۔ ان میں سے ایک عمل ذکر بھی ہے، اللہ کو یاد کرنا، صبح شام کے اذکار اور مسنون اذکار، ان کا اہتمام زندگی میں ہونا چاہیے۔ نماز کے بعد کے اذکار، کتنے سارے اذکار ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عائشہ فرماتی ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ تعالی علی کل احیانہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام اوقات میں اللہ کو یاد کرتے تھے، حتیٰ کہ بعض اوقات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں سر ہوتا اور قرآن پڑھ رہے ہوتے۔ بتائیے یہ حال آپ کا تھا، ہر حال میں اللہ کا ذکر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مثل البیت الذی یذکر اللہ فیہ والبیت الذی لا یذکر اللہ فیہ مثل الحی والمیت،
اس کو بھی سن لیجیے، یہ بھی صحیح مسلم کی حدیث ہے، ساری صحیح حدیثیں. اس گھر کی مثال جس میں اللہ کو یاد کیا جاتا ہے اور اس گھر کی مثال جس میں اللہ کو یاد نہیں کیا جاتا ہے، زندہ اور مردہ کی طرح ہے. مردہ کو اس کے ہاتھ پہ چھوڑ دو تو کیا ہوتا؟ زندہ جو ہے صبح شام آپ بھی ہے، ٹھیک ہے، اس کا جسم صحیح ہوتا ہے، اور مردہ دفن ہی نہیں کیا، اس کو رکھے ویسی چھوڑ دی، کیا ہوتا؟ سڑنا شروع ہوتا ہے. گھر کے اندر سے جب اللہ کی یاد نکل جائے سڑنا شروع ہوتا ہے، مردہ کی طرح ہو جاتا، بدبودار ہو جاتا ہے، نحست اس گھر میں پیدا ہو جاتی ہے. اللہ کی یاد گھر میں آنا چاہیے، وہ تر و تازہ رہتا ہے، وہ خوشحال رہتا ہے، خیر و برکت اس میں آتی ہے. اللہ کا تذکرہ ہو. ہمارے گھر میں صبح سے شام تک کیا ہے؟ پیسہ پیسہ پیسہ، دنیا دنیا دنیا، سیاست سیاست سیاست، کام اور کاج اور یہ، اور پھر غیبتیں، فلانے رشتہ دار ایسے، فلانے کی بیٹی ایسی، فلانے کا بیٹا ایسا، دنیا بھر کی باتیں ہمارے گھر میں. 24 گھنٹوں میں ہمارے گھر میں اللہ اور اس کے رسول اور آخرت اور دین اور اعمال اور عبادات، زندگی کا مقصد، کتنی بار بات ہوتی بتائیے؟ ہمارے گھر میں اللہ کو کتنی بار یاد کیا جاتا ہے؟ بلکہ بعض گھروں کا حال یہ ہے کہ کوئی بچہ کلمہ پڑھنے لگے تو بڈھی اماں بولتی بیٹے کئی کو پڑھ رہا، کوئی مر رہا گیا. یہ حال ہمارے گھروں کا ہے، ہم نے کلمے کو مرنے والوں کے ساتھ جوڑ کے رکھ دیا، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں افضل الذکر لا الہ الا اللہ، سارے اذکار میں سب سے افضل ذکر اگر کوئی ہے تو وہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. نہ فرشتے، نہ انبیاء، نہ اولیاء، نہ ستارے، نہ پیڑ، نہ پتھر، نہ بت، نہ قبریں، کوئی نہیں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اللہ کو یاد کرنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ اللہ کو بطور معبود یاد کیا جائے اور ساروں کی عبادت کا انکار کیا جائے. کہاں ہے ہمارے گھر میں؟ دن بھر میں کتنی مرتبہ ہم پڑھتے ہیں بتائیے؟ ہیلو کتنی بار بولتے ہیں اور اللہ کتنی بار بولتے ہیں؟ سوچیے کتنی دن بھر بولتے ہیں، ہیلو ہیلو ہیلو، آواز آ رہی کہ ہیلو، کھڑکی کے پاس جا کے، ہاں دروازے کے پاس جا، ہیلو ہیلو کتنی بار بولتا ہے؟ اللہ اس کا مالک ہے، وہ رب العالمین، صبح سے شام تک کھلا رہا اور پلا رہا، اس کو ہوا پیدا کیا، اس کے لیے بارش برسا رہا، زمین سے اناج اگا رہا، اس کے لیے جسم دیا، آنکھ کان ناک زبان پھیپھڑے دل گردے، کیا نہیں دیا اس کو، سب کچھ اللہ نے دیا، اس کو کتنا یاد رکھ رہا، اور چاہتا اللہ مصیبت میں مجھ کو یاد رکھے. اللہ کیوں بھول تو نہیں گیا مجھ کو، کیا کیا بولتا اللہ کو، پریشان جب ہوتا تھا، تو اللہ کو بھول گیا اور چاہتا اللہ تجھ کو یاد رکھے، تو اللہ کو بھلا دے اور اللہ کے بارے میں امید رکھے کہ اللہ تجھ کو یاد رکھے تیری پریشانیوں میں. نسوا اللہ فنسیہم، انہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے بھی ان کو بھلا دیا. اللہ بھولتا نہیں لیکن ان کے ساتھ کیا کرتا ہے؟ ان کو چھوڑ دیتا ہے. عربی زبان میں نسیان ترک کے لیے بھی آتا ہے، چھوڑ دینا. تو نے اللہ کو چھوڑا، اللہ نے تجھ کو چھوڑ دیا. کیا ہم چاہتے ہیں؟ اللہ ہم کو چھوڑے نہیں. اللہ کی یاد سے ہمارے گھر معمور رہیں، اللہ، آخرت، اللہ کا دین، قرآن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تذکرہ ہمارے گھروں میں چلتا رہے تو اس سے گھر میں برکت آئے گی. پھر مزید یہ کہ گھر میں خیر و برکت کے ذرائع میں سے ایک ہیں کہ ہم خیر کے کاموں میں خرچ کرنے والے بنے. روک کے رکھیں گے اللہ بھی روک کے رکھتا. ہاتھ کھول کسی غریب کو، رشتہ دار کو، دینی کاز میں خیر و برکت کے، تعلیم اور دعوت اور مساجد کی تعمیر، مدارس کا تعاون، خیر و برکت کے راستوں میں خرچ کر. غربا، فقرا، رشتہ دار، ان پہ خرچ کر، نیک کاموں میں خرچ کر، اللہ تعالیٰ تجھ پر خرچ کرے گا. اللہ سے پانے کے لیے کھونا پڑتا ہے، اللہ کے خزانوں کا دروازہ کھولنے کے لیے اپنی تجوری کا دروازہ کھولنا پڑتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قال اللہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انفق یا ابن آدم انفق علیک، اے آدم کے بیٹے. آدم کا بیٹا کون؟ حابل یا قابل؟ آدم کا بیٹا ہم سب ابن آدم ہیں، آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے. یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، انفق علیک، تو خرچ کر دوسروں پر، میں خرچ کروں گا تجھ پر، تو دوسروں پر خرچ کر، میں تجھ پر خرچ کروں گا. معلوم ہے کہ اللہ سے پانے کے لیے لوگوں کو دینا پڑتا ہے. ہمارے خرچے کہاں ہیں؟
فضولیات میں ہے، پان کھا رہے، تمباکو کھا رہے، ہاں فلمیں دیکھنے کے لیے بلیک سے ٹکٹ کر کے جا رہے، کیبل نیٹ ورک ہمارا لگا ہوا ہے، اور دنیا بھر کی غلط چیزوں میں ہمارے خرچے ہو رہے، دین کے کام کے لیے، لوگوں کے تعاون کے لیے، خیر و برکت کے لیے، دوسروں کے لیے کہاں ہیں ہمارے خرچے؟ ہمارے گھروں میں فضول خرچی ہے۔ فضول خرچی کیا ہے؟ اللہ کی معصیت میں خرچ کرنا، حرام کاموں میں خرچ کرنا، یہ سب سے بڑی فضول خرچی ہے۔ غلط کاموں میں خرچ کرنے کے لیے ہمارے پاس ہے، صحیح کاموں میں خرچ کرنے کے لیے ہمارے پاس نہیں ہے۔ آدمی کے مال میں ایک حصہ ہو کہ وہ ایک حصہ نکال رکھے کہ نہیں یہ خیر کے کاموں میں ڈالنا ہے، میں اگر چاہتا ہوں کہ اللہ مجھے دے تو مجھے اللہ کے دین کے لیے بھی دینا پڑے گا، بھلے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو بندہ ایک کھجور کی گٹھلی کے بقدر بھی خرچ کرتا ہے، کھجور کا ٹکڑا بھی خرچ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے داہنے ہاتھ میں قبول کرتا ہے، اور اسے اللہ تعالیٰ پروان چڑھاتا رہتا ہے، پالتا ہے، بڑا کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ، یعنی بچھڑے کو جیسے پالتے ہیں ویسے پالتا ہے اس کو، یہاں تک کہ وہ بہت پہاڑ کے برابر ہو جاتا ہے۔ ہم آج تھوڑا دے رہے ہیں، قیامت کے دن اگر اخلاص کے ساتھ دیا ہو تو قیامت کے دن وہ پہاڑ کے برابر ہو جائے گا، اللہ اتنا بڑا کر کے لوٹائے گا۔ اللہ کو کیا ضرورت ہے؟ اللہ کو ہمارے مال کی ضرورت ہے؟ نہیں، وہ تو ہمارے لیے کہتا ہے کہ تمہارے بھلے کے لیے رکھو، آگے بھیجو، آگے بھیجو، تاکہ جس دن سب محتاج ہوں گے اس دن تم کو کام آئے۔ قیامت کے دن آدمی اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا، قیامت کے دن آدمی اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ لہذا اپنے مال کا ایک حصہ، بھلے تھوڑا، ایک روپیہ کیوں نہ ہو، دس روپیہ کیوں نہ ہو، ہم اس کو خیر کے کاموں میں لگائیں، دینے کی عادت ڈالیں۔ دیکھیں جتنا آدمی دنیا میں اس کا دل اٹکا ہوا ہوتا ہے مرنے کے وقت اتنی پریشانی ہوتی ہے اس کو، کہ اتنا اس کو نکالنا پڑے گا دنیا میں سے، فرشتے اس کی روح نکالیں گے، جتنا یہاں اس کی روح اٹکی ہوئی ہوگی اتنا مشکل ہوگا اس کے لیے۔ آدمی کا دل دنیا میں اٹکا ہوا نہ ہو، اس کا دل اللہ کی طرف راغب ہو کہ آخر وقت میں جب فرشتے اس سے کہیں اور اللہ کی طرف سے اعلان ہو، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، اے پاک روح، یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے اطمینان والی روح، ارجعی الی ربک، چل واپس چل تیرے رب کی طرف، راضیۃ مرضیہ، اس حال میں کہ تو بھی اللہ سے راضی، تیرا رب اللہ تجھ سے راضی، فادخلی فی عبادی، میرے نیک بندوں میں داخل ہو جا، وادخلی جنتی، میری جنت میں داخل ہو جا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ نیک بندہ، ایمان والا بندہ، اس کی روح ایسے نکلتی ہے جیسے پانی ٹھنڈا ہونے کے لیے جو تھیلی رکھی جاتی ہے اس میں سے قطرہ کیسے آسانی سے نکلتا ہے، اس کی روح ایسے آسانی سے نکلتی ہے۔ لیکن فاسق، فاجر، کافر، اس کی روح کیسی نکلتی ہے؟ جیسے کانٹے دار ٹہنی ہو اور اس کو ریشم کے اندر ڈال کے، کپڑے میں ڈال کے کھینچا جائے، ایک دم پھاڑ کے اس کو نکالتی ہے اوپر، ویسے اس کی روح نکالی جاتی ہے اتنی تکلیف اور شدت کے ساتھ میں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آسانی سے اگر دنیا سے نکلنا ہے تو دنیا سے دل نہیں لگانا ہے، اللہ کی طرف اپنے دل کو جوڑے رکھنا ہے۔ ففروا الی اللہ، دوڑو اپنے رب کی طرف، اللہ کی طرف دوڑو، انی لکم منہ نذیر مبین، میں اللہ کی طرف سے تمہیں ڈرانے کے لیے آیا ہوں، اللہ کی طرف دوڑو۔ آج دنیا میں آدمی دنیا کی طرف دوڑ رہا ہے، پیسہ، جہاں پیسہ وہاں دوڑ رہا ہے، کچھ مل جائے، جمع ہو جائے، تجوری بھر جائے، دنیا جمع ہو جائے، اللہ کی طرف دوڑنا، یہ مومن کی دوڑ اللہ کی طرف ہونی چاہیے، جنت کی طرف ہونی چاہیے، اور جنت کو پانے کے لیے، اللہ کو پانے کے لیے دنیا کو کھونا پڑتا ہے۔ اپنے مال و دولت میں سے نکال کے ہم خیر کے راستوں میں لگائیں، یہ ہمارے لیے کامیابی ہے، اس سے اللہ سے ملتا ہے، صرف آخرت میں نہیں ملتا، دنیا میں بھی ملتا ہے۔ اسی لیے کیا کہا، اے ابن آدم تو خرچ کر، میں تجھ پر خرچ کروں گا، تو یہ جب خرچ کرے گا خیر کے کاموں میں، اللہ بھی اس پر خرچ کرے گا۔ اللہ سے لینے کے لیے بندوں کو دینا پڑتا ہے، تو یہ بھی یاد رکھیں، اس کو امام البخاری مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح سے گھر میں خیر و برکت کے لیے ایک آسان چیز ہے جو عام طور سے گھروں میں نہیں ہوتی ہے، وہ ہے سلام۔ گھر میں آئے، آتی کیا پکائے گھر کے اندر، ہم جاتی کیا بولتے ہیں،
بہت سارے لوگوں کا حال یہ, چلو جلدی سے, ہاں میں جلدی آیا ہوں, بہت تھک کے آیا ہوں, بھوک لگی بہت, جلدی سے پٹاپٹ کھانا بناؤ, جلدی پروس دو, سلام, بچے بھی جا رہے ہیں, گڈ مارننگ, گڈ آفٹر نون, گڈ ایوننگ لگے, انگلش اسکول میں پڑھا, پیسہ کچھ وصول ہونا چاہیے نا بھائی. سلام کتنا ہے ہمارے گھروں میں, بچہ گھر میں داخل ہوتا ہے سلام کرتا ہے, حتیٰ کہ ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں جائے تب بھی سلام ہونا چاہیے, کہ ملاقات نہیں باہر سے آئے, ٹھیک ہے سلام کرے لوگوں کو, مسلمان مسلمانوں سے ملے سلام کرے دوسرے کو. ہم دھیرے دھیرے اسلامی تعلیمات سے دور ہوتے جا رہے ہیں, ہم مغربیت کی طرف جا رہے ہیں, کیا سمجھتے ہیں ہم لوگ کامیاب ہوں گے, ذلیل ہوں گے. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بیت المقدس کی چابیاں دینے کے لیے وہاں کے عیسائیوں نے کہا کہ ہم تمہارے ہاتھ میں نہیں دیں گے, ہم تمہارے خلیفہ کے ہاتھ میں دیں گے, حضرت عمر کو جانا پڑا مدینہ سے, اور جب وہاں پہنچے ہیں تو لباس میں پیون لگے ہوئے تھے, صحابی نے کہا امیر المؤمنین, اور جب درمیان میں نہر آئی تو اس طرح سے ہاں اپنا جبہ اٹھا کے پانی میں سے جانے لگے, کہا کہ امیر المؤمنین لوگ آپ کے خیال میں دیکھیں گے تو آپ کے بارے میں تھوڑا آپ کو چھوٹا سمجھیں گے, ایسا کیسے خلیفہ, بادشاہوں کا ایک ٹھاٹ ہوتا ہے, یہ اتنی بڑی خلافت کا خلیفہ ہے اور اتنا سیدھا سادہ پھٹے پرانے کپڑے پہنا ہوا اور مریل اونٹنی پہ سفر کر کے آیا ہے, تو کہا ذرا آپ اچھے کپڑے, کاش کے اچھا لباس آپ پہن لیتے. فاطمہ نے کہا تھا کہ اگر کوئی اور ہوتا تو میں اس کا رنگ بدل دیتا. ہم ذلیل قوم تھے, اللہ تعالیٰ نے اس دین کے ذریعے سے ہم کو عزت دی, اگر اس دین کو چھوڑ کے ہم کسی اور چیز کے ذریعے سے عزت حاصل کرنے کی کوشش کریں گے, اللہ تعالیٰ ہمیں پھر سے ویسے ذلیل کر دے گا جیسے پہلے تھے. دائیں بائیں نہیں دیکھنا, دوسری قوموں کو نہیں دیکھنا, ہماری جو تہذیب ہے, ہمارا جو طریقہ ہے, سنت, اس کی پابندی کرنا. ہاں بچے کو کیا سکھا رہے ہیں ہم, بیٹے نیچے گرا ہوا نہیں اٹھا کے کھانا, کیا ہوتا اس سے, دسترخوان پہ گرا ہوا بھی اٹھا کے نہیں کھا رہا ہو, کیا کہ اس کو کیا سکھا رہے ہیں ہم, نہیں نیچے گرا ہوا ڈرتے ہیں وہ نہیں کھاتے, نیچے گرا ہوا اٹھا کے, جبکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب کسی کا کچھ گر جائے اس کو جھاڑ کے وہ کھا لے, شیطان کے لیے نہ چھوڑے. لیکن ہم کیا کیے, ہم انگلش اسکول میں گئے نا, ہم انگریزی بن گئے پورے, انگریزی مرنا ہے, انگریز کے ساتھ حشر میں کھڑا ہونا ہے. سوچو ہمارے گھر کا ماحول سنت کے مطابق ہو, سلام گھر میں ہو, سلام گھر میں ہو, کیوں, اس لیے کہ سلام اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے, اسم من اسماء اللہ, فافشوا السلام بینکم, آپ نے کہا سلام آپس میں عام کرو, تو سلام جو ہے یہ گھر میں ہونا چاہیے, خیر و برکت کے لیے ضروری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یا بنی, اے بیٹے, حضرت انس سے کہا, خادم رسول, یا بنی اذا دخلت علی اہلک فسلم, غور کریں کیا حدیث ہے, اذا دخلت علی اہلک فسلم, جب تو گھر والوں کے پاس جائے, باہر سے گھر میں داخل ہو, فسلم سلام کر, سلام کر, یکن برکتن علیک وعلی اہل بیتک, یہ سلام کرنا تیرے لیے اور تیرے گھر والوں کے لیے برکت کا ذریعہ بنے گا. گھر میں کوئی تعویذ لٹکانے کی ضرورت نہیں, ناریل لٹکانے کی ضرورت نہیں, کوئی ہاں علی باتا جی حیفہ دال لگانے کی ضرورت نہیں ہے, گھر میں کیا ہے, صرف سلام آ جائے برکت آئے گی, اتنا آسان. کتنی دیر لگتی سلام کرنے کو, کتنے سیکنڈ لگتے, ہاں السلام علیکم صرف اتنا بھی بول دیں, مشکل سے تین سیکنڈ لگے اس میں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, بہت پانچ سیکنڈ بھی نہیں, لیکن اتنا سا کر کے بھی گھر میں برکت آ سکتی ہے. بابا کے پاس گھنٹوں بیٹھ رہا, بابا کیا گھر میں خیر و برکت نہیں آ رہی, ہاں بابا بولا پہلے ایک کام کرو, یہ لے کے آؤ, تم مرغی لے کے آؤ ایک, ہاں لیمو لے کے آؤ ایک, چوری لے کے آؤ ایک, اور ادھر جا کے دفن کرنا پڑے گا تم کو, تب گھر کی تمہاری ہاں نحوست نکلے گی. کہاں نکلتی, اس کی گھر کی نہیں نکلی آپ کی نکلے گی. گھر میں خیر و برکت کے لیے کیا کرنا پڑے گا, سلام, نبوی اعمال گھر میں لانے پڑیں گے, اسلامی آداب سے گھر کو آراستہ کرنا پڑے گا, اور سلام ان میں سے ایک ہے, آسان عمل ایک دم. دیکھیے کبھی کبھی چیز بہت سادہ ہوتی ہے لیکن زیادہ ہوتی ہے. دنیا بھر کی شربت آپ کو دیے, پانی دنیا سے اٹھا لیا اللہ نے تو کیسا,
پانی اتنا زیادہ فری میں آسان سیدھا سادھا ایک دم، ہوا سیدھی سادھی ہوا، ہٹا دیا اللہ ہوا اور پانی، تو سوچیے کچھ چیزیں بہت سادہ ہوتی ہیں لیکن وہ کیسی ہوتی، بہت قیمتی ہوتی ہیں، ان کی قدر آدمی نہیں کرتا ان کی سادگی کی وجہ سے۔ سنتیں سیدھی سادھی ہیں لیکن بہت قیمتی ہیں، ہماری زندگی میں اگر آئیں تو اس کا نتیجہ بھی ظاہر ہوتا ہے۔ آپ پودے کو گھی دیے، ہاں تیل دیے، پیٹرول دیے، بڑھتا ہو خراب ہو جاتا، ختم ہو جاتا، پودے کے اوپر آپ کو پانی ہی ڈالنا پڑتا تبھی وہ بنتا۔ اسی طرح سے زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اگر آئیں تو ہی خیر برکت آئے گی، دنیا بھر کی ساری چیزیں آپ نے کچھ نہیں ہونے والا۔ تو سلام بھی انہی میں سے ایک ہے جس کا اہتمام ہم کو کرنا چاہیے، امام ترمذی نے اس کو روایت کیا ہے۔ اسی طرح سے نمبر 8، گھر میں رشتہ داروں سے صلہ رحمی ہو، باپ بیٹے کے تعلقات اچھے ہوں، بیوی کے اس کے ماں باپ کے، باپ بچوں کے آپس میں بھائی بہن کے تعلقات اچھے ہوں، گھر میں رشتے ناطے جوڑے جائیں، اس کے ذریعے سے بھی خیر و برکت آتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صلۃ القرابتی مثرات فی المال، شاید آپ نے سنی نہیں ہوگی حدیث، صلۃ القرابہ قریبی رشتہ داروں سے رشتے ناطے جوڑنا، اچھا سلوک کرنا، مثرات فی المال، اس سے مال بڑھتا ہے، اس سے مال، مثرات فی المال، مال میں اضافہ ہوتا ہے، اور محبت فی الاہل، آپس میں اس سے محبت پیدا ہوتی ہے، منسعت فی الاجل، اس سے عمر بھی لمبی ہوتی ہے۔ رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنے میں کیا ہے؟ اچھا رشتہ دار جب بھی آتے ہیں، ہمارے بزرگ کے رشتہ دار ذہن میں آتے ہیں، گھر میں رشتہ دار ہمارے بھائی، ماں باپ، بھائی بہن، یہ کون ہے؟ رشتہ دار نہیں ہے، اور یہاں پر کیا ہے؟ قریبی رشتہ دار، جتنے قریب ہوں گے ان کے ساتھ اتنا اچھا سلوک ہونا چاہیے، دنیا کا معمول الٹا ہے، ہم دور والوں سے اچھے، قریب والوں سے برے ہیں، اور روز ملتے ان سے کیا اچھا رہنے کا، ایک ہی گھر میں رہتے ان سے کیا اچھا رہنے کا، نہیں، جو جتنا قریب ہے اس سے اتنا اچھا رہنا چاہیے۔ تو یہاں معلوم ہوا کہ قریبی رشتہ داروں سے اچھا سلوک یہ کیا کرتا ہے؟ مال بڑھاتا ہے، مثرات فی المال۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق میں برکت ہو، خوشحالی آئیں، پراسپیرٹی جس کو انگلش میں بولتے ہیں، اگر آئیں، آپ کو کہیں دور جانے کی ضرورت نہیں، جو قریبی رشتہ دار ہے آپ کے، چھوٹے دائرے میں جو لوگ آپ کے ہیں، آپ ان سے اچھا رہیے، اچھا سلوک کیجیے، ماں باپ سے اچھا سلوک کیجیے، بھائی بہن سے اچھا سلوک کیجیے، اپنے قریبی لوگوں سے اچھا سلوک کیجیے، اس سے کیا ہوگا؟ مال بڑھے گا، آپس میں محبت پیدا ہوگی، اور عمر بھی بڑھے گی، صرف مال نہیں، عمر بھی بڑھے گی۔ تو مال میں اور زندگی میں برکت کے لیے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنا۔ اس حدیث کو بھی امام الطبرانی نے روایت کیا، اسی معنی میں بخاری مسلم میں بھی حدیث موجود ہے۔ نمبر 9، پڑوسیوں سے اچھا سلوک اور اچھے اخلاق سے لوگوں کے ساتھ پیش آنا۔ پڑوسیوں سے بڑے جھگڑے ہوتے ہیں لوگوں کے، پارکنگ کی وجہ سے، کبھی کسی کچرے کی وجہ سے، اور کسی اور وجہ سے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پڑوسی سے اچھا رہنا ضروری نہیں، ان سے حسد، ان سے جھگڑا، ان سے آپس میں ہمیشہ تناؤ بنا رہتا ہے۔ نہیں، پڑوسیوں سے اچھا سلوک کرنا بھی خیر و برکت کا ذریعہ ہے۔ اور دیکھیے گھر میں کچھ ہوتا ہے، ہاں کوئی ہارٹ اٹیک آیا، کچھ بھی ہوا، رشتے دار بعد میں آتے، پڑوسی پہلے آتا، پھٹ سے آ کے گاڑی واڑی نکال کے لے جاتا ہوں، پڑوسی پہلے آتے ہیں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا یہ بھی ضروری ہے، اور اس کے ذریعے سے گھر میں خیر و برکت آتی ہے۔ آپ دیکھیں کیا فرماتے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرماتے صلۃ الرحم، صلۃ الرحم، رشتے داروں سے رشتے جوڑنا، کٹنا نہیں، جوڑنا، وحسن الخلق، اچھے اخلاق کے ساتھ جینا، اچھے اخلاق، اچھا سلوک کرنا لوگوں کے ساتھ، وحسن الجوار، حسن الجوار، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اچھے تعلقات رکھنا، رشتے داروں سے اچھا سلوک، پڑوسیوں سے اچھا سلوک، اور اپنے اخلاق کو اچھا بنانا۔ کیا فائدہ اس کا؟ آپ فرماتے یعمرن الدیار ویزدن فی الاعمار، اس سے بستیاں آباد ہوتی ہیں اور عمروں میں زیادتی ہوتی ہے۔ آپ چاہتے ہیں آپ کی عمر بڑھے، اس میں برکت ہو، آپ کو رشتہ داروں سے، پڑوسیوں سے اچھا سلوک کرنا پڑے گا، اس کے ذریعے سے آبادی آتی ہے، بستیاں آباد ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ آباد کرتا ہے، لوگوں کو برباد نہیں کرتا ہے۔
اور عمروں میں برکت ہوتی ہے اس کے ذریعے سے. اس حدیث کو امام احمد نے روایت کیا ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ پڑوسیوں سے خصوصاً اور عام مسلمانوں سے عام لوگوں سے اچھے اخلاق سے پیش آنا انسان کی آبادی اور عمر میں اضافے کا ذریعہ ہے, اس سے خوشحالی زندگی میں آتی ہے. نمبر 10, آپس میں گھر کے اندر رحم کا ماحول بنانا. آج ایک بہت بڑی ضرورت یہ بھی ہے, چڑ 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 گھر میں, ہاں, بات بات پہ ڈانٹ ڈپٹ, لعنت, جھگڑے فساد, رحم کا سلوک نہیں. یہ سارا جو ماحول ہے اس کی وجہ سے بچے بچیوں میں بھی بگاڑ آ رہا ہے. کیوں؟ لڑکا گھر میں بیٹھ باہر مت جا. آپ گھر میں دنیا بھر کی جلاد پن کرو گے, گھر کے اندر بیوی شوہر تو میں اگر کریں گے, کہاں سے بیٹھیں گے بچے گھر میں؟ وہ لے کر گھر میں بیٹھے کٹ کٹ کون سنتی بیٹھے ان کے, باہر جاؤ. اچھا لڑکی باہر نہیں جا رہی, وہ باہر کہاں سے جا رہی, موبائل فون سے باہر جا رہی, وہ اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے, وہ ان کے چکر میں نہیں پڑنا ہے مجھ کو. جینا حرام کر دیا ان لوگوں نے. وہ اپنے سکون کے لیے, من کی شانتی کے لیے کیا کر رہی ہے, وہ موبائل فون کے راستے سے فیس بک پہ یا وہاں یوٹیوب میں لگی ہوئی ہے. پھر وہاں کوئی نہ کوئی اس کو مل جاتا ہے جو اس کو ہمدردی دیتا ہے, وہاں کوئی نہ کوئی اس کو ملتا ہے جو اس کی ولنریبلٹی کا فائدہ اٹھا کے اس کو اچک لے جاتا ہے. اور ماں باپ اپنے جھگڑے میں لگے رہتے ہیں. گھر کا ماحول ایک دوسرے بچوں کے ساتھ رحم کا سلوک کیجیے. بچہ جوان ہونے لگے تو باپ اس سے کمپٹیشن شروع کر دیتا ہے, بے وقوف. اس کو اپنے پروں میں لے کے اس کو سمجھانا چاہیے, اس کو سنبھالنا چاہیے, اس کو پروان چڑھانا چاہیے. لیکن بچہ جب بڑا ہونے لگتا, باپ اس کا مالک بن کے اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتا, جتنا وہ قید کرنے کی کوشش کرتا اتنا وہ آزاد ہو کے باغی ہو کے بھاگ جاتا. اس کو پیار محبت سے اپنے ساتھ جوڑ کے رکھنا, اپنے پروں میں اس کو لے کر اس کی تربیت کرنا, حوصلہ افزائی کرنا, اس کو زندگی کے بارے میں رہنمائی دینا, رحم کا سلوک کرنا, رحم کا سلوک کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اذا اراد اللہ باہل بیت خیرا, جب اللہ تعالی اذان میں باقی وقت یا نماز کی, ہاں اذان ہو گئی, ہاں انشاءاللہ کوئی مسئلہ, برابر وقت کے حساب سے چل رہا ہوں, صرف دو تین پوائنٹ باقی میرے. تو آپس میں ترحم, آپس میں رہے, بچوں کے ساتھ شفقت سے رہنا. ہمارے ہاں منہ پہ تماچے لگا دیے بچہ ہے, ہاں گلاس پھوڑا تو تماچا لگاتے ہیں, لیکن گالی دے ناچے ڈمرو کی طرح تو رشتہ داروں کو بھی بلاتے پاس پڑھو دو پیسہ ناچ رہا. یہ ہمارا حال ہے. ہم غلط پہ نہیں ڈانٹتے, اخلاقی بگاڑ پہ نہیں ڈانٹتے, گالی دے دیا جو بولنا آ رہا اس کو. یہ حال ہے ہمارا کہ غلط چیز پر ہم اس کو سراہتے ہیں, اور چھوٹی غلطی جو بھول ہے, ہاتھ سے گلاس گر گیا اس پہ تماچا اس کو لگاتے ہیں. ہم یہ بتا رہے ہیں گلاس پھوڑنا غلط ہے, دین کا اللہ کا حکم توڑنا اتنا غلط نہیں ہے, یہ بتا رہے ہیں اس کو. ہم زبان سے نہیں بول رہے, اپنے سلوک سے بتا رہے ہیں. سیریس کیا ہے, سیریس کیا ہے, پیسے گما کیا ہے, بازار کو بھیجے جا لے کے آ یہ چیز, انڈے لے کے آ جا, اس کو بھیجا ہم نے, پھوڑ گیا ہے انڈا, بچے ہوئے پیسے کھو گئے, کہیں گر گئے گٹر میں گر گئے, ماں اس کی دھلائی گھر پہ کر رہی ہے. لیکن وہی بچہ نماز چھوڑ رہا ہے, کوئی اس کو ڈانٹنے والا نہیں, دس نہیں بارہ سال کا ہے وہ. ہم کیا میسج اس کو دے رہے ہیں؟ ہماری نگاہ میں پیسے کی, انڈے کی قیمت زیادہ ہے, نماز کی اتنی نہیں ہے. پھر بعد میں ہم بول رہے بچے بگڑ رہے, کیسا ہوگا؟ بات بات پہ ڈانٹ ڈپٹ, بات بات پہ مارنا, لعنتیں کرنا, تو نہیں پیدا ہوتا تو اچھا تھا رے. ہاں بچیوں کے لیے ہم بول رہے گھر میں جائے گی ہماری ناک کٹائے گی, تو جانے کے پہلے ہی کٹاتی ہے. بچوں کے ساتھ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بچوں پہ جلاد بننا ان کو سدھارتا ہے, نہیں, ان کے ساتھ شفقت سے پیش آنا اور ڈانٹ کے وقت ان کی بے عزتی کے بغیر ڈانٹنا, یاد رکھیے میری بات کو, عام حالات میں ان کے ساتھ شفقت سے اپنے پروں میں ان کو لے کے رکھنا, اور جب وہ غلطی کریں, انجانے میں غلطی کریں, سمجھانا, نصیحت کرنا, سکھانا. ہم مارتے پہلے سمجھاتے بعد میں, سکھانا ہماری ذمہ داری ہے, سکھایا تو نہیں اور غلطی کی آرام مار رہے. رحم جب گھر میں نہیں ہوتا ہے تو بگاڑ پیدا ہوتا ہے. جس گھر میں رحم نہیں ہوتا ہے اس گھر میں بغاوت اور نفرت پیدا ہوتی ہے.
بچے باغی کیوں بنتے ہیں؟ وہ بولتے ٹھیک ہے ابھی تو کھا کے لے رہے مار، جب بڑا ہونے تو ہم بتا دیں تم کو. جب وہ بڑا ہوتا اور باپ ہاتھ اٹھاتا پکڑ لیتا اسے، کیا بس ابھی اب ہو گیا تمہارا، بچپن میں بہت کھا لیا اب نہیں کھاتے ہم. آپ بچپن سے شفقت کے ساتھ تربیت دو، آپ بڑا ہونے کے بعد تھپڑ بھی لگاؤ گے اس کو تبھی بولے گا میرا باپ صحیح مارتا ہے، میری غلطی ہوگی، ان کی بات صحیح رہتی. یہ تعلق ہمارا رہنا، وہ ہم کو ٹرسٹ کریں، ہم پہ بھروسہ کریں کہ ان کی بات صحیح ہے، یہ اگر کچھ بول رہے تو صحیح ہوگا. یہ بھروسہ ہم اپنے بچوں کے دلوں میں اگر پیدا کریں، رحم و کرم کا سلوک ان کے ساتھ کریں، ان کو ایجوکیٹ کریں، ان کو اپنے پروں میں رکھیں، پرندے کی طرح جانور بھی کر لیتا بھائی، ہم نہیں کر پاتے اسے، ہم سلوک غلط کرتے اور خرچہ ان کے اوپر کرتے اور کیا بولتے ہیں. اب بچہ اگر بولے آپ کبھی پیار سے تو بات ہی نہیں کرتے، پیار نہیں کرتا، اتنا خرچہ تیرے اوپر کر رہا ہو کیا ہے، تیرے اسکول کی فیس بھر رہا، ہاں جوتے لایا، موبائل فون دیا، تجھ کو گھڑی لا کے دیا، یہ کیا ہے، پیار نہیں کرتا. بولے وہ سب ٹھیک ہے لیکن کبھی میرے ساتھ بیٹھ کے پیار سے بات کرتے کیا؟ بس تیرے لیے تو کر رہا ہوں، میں سارا ٹائم میرا دکان پہ جا رہا، تیرے لیے پیار نہیں کرتا. بولتے دیکھو کیسی اولاد ہے، سمجھتا نہیں، یہ زیادہ بیوقوف ہے اس سے، اس کو معلوم ہی نہیں ہے انسان کی بیسک ضرورت کیا ہے، پیسہ نہیں ہے، تعلقات ہیں، تعلقات ہیں، رحم کا سلوک. اذا اراد اللہ باہل بیت خیرا ادخل علیہم الرفق، اللہ تعالیٰ جب کسی گھر والوں کے لیے خیر کا فیصلہ کرتا ہے تو ان کے اس گھر میں نرمی ڈالتا ہے، شفقت ڈالتا ہے، شفقت ہونا چاہیے لوگوں میں. بیوی شوہر سے بات کرے ادب سے، شوہر بیوی سے بات کرے نرمی اور شفقت سے، ماں باپ اپنی اولاد سے بات کریں بالکل اپنی محبت اور شفقت کا اظہار کرتے ہوئے، بچے بڑوں سے بات کریں ادب کے ساتھ. یہ ماحول اگر گھر میں ہو تو اس گھر میں خیر و برکت آتی. ڈپریشن، انگزائٹی، اور میں لسٹ گناؤں گا تو 10-15 الفاظ بولوں گا. یہ بیماریاں کیوں آ رہی آج؟ اسی وجہ سے آ رہی کہ گھروں میں سکون نہیں ہے، گھروں میں بات چیت کا سلیقہ نہیں ہے، لوگوں کو بات ہی نہیں کر رہے ٹھیک سے، لوگ چڑ چڑ ہر بات میں غصہ ہو جا رہے. ذرا سا نمک اگر کھانے میں کم ہو جائے، شکر چائے میں زیادہ ہو جائے، باپ بیوی کو جو جی میں آئے بول رہا ہے اور بچے ہوم ورک کرتے کرتے سن رہے. اب وہ لڑکی کیا بولی، ایسے گھر میں میرے کو نہیں جانا ہے، مسلمان ایسے ہی رہتے ہیں، بتائیے کیسے ہوں گا. لڑکا بھی دیکھ رہا ہاں ایسے ہی بننا پڑتا، بیوی کو ایسے ہی کرنے کا رہتا تبھی جا کے وہ صحیح ہوتی، بڑا ہو کے وہی فالو کرے گا. بگاڑ سے بگاڑ پیدا ہوتا ہے، سدھار سے سدھار پیدا ہوتا ہے. اپنے گھروں کا ماحول صحیح بنائیں. ہم باہر اخبارات میں پڑھ کے فکر مند ہو رہے ہیں، گھر کو صحیح کرو سب صحیح ہو جاتا. اور اس میں دینداری کے بعد سب سے بڑی چیز جو اگر گھر کو جوڑے رکھنے کی ہے وہ رحم و کرم ہے، شفقت کا سلوک ہے. تو یہ بات یاد رکھیں، اللہ جب کسی گھر کے لیے خیر کا فیصلہ کرتا ہے ان لوگوں میں نرمی ڈال دیتا ہے، رفق جس کو بولتے ہیں، شفقت. نمبر 11، آپس میں ایک دوسرے کا تعاون کرنا، سب کو اپنے پہ حال چھوڑنے دینا، بیوی شوہر، ماں باپ اولاد، سب آپس میں بھائی بہن، ایک دوسرے سے کمپٹیشن نہیں کریں، ایک دوسرے سے کوآپریٹ کریں، ایک دوسرے کے کام آئیں، دین میں بھی دنیا میں بھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، رحم اللہ رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته فصلت فإن أبت نضح في وجهها الماء، ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها فصلى فإن أبى نضحت في وجهه الماء. اللہ تعالی رحم کرے اس مرد پر، اللہ تعالی رحم کرے اس مرد پر، اس شوہر پر، کہ جو رات ہو نماز کے لیے اٹھے اور اپنی بیوی کو بھی اٹھائے، بیوی بھی اٹھے نماز پڑھے، اور اگر بیوی نہ اٹھے تو اس کے پانی کے چھینٹے اس کے چہرے پر دے، پھر وہ اٹھے اور نماز پڑھے. دونوں میں اس طرح کا تعلق ہو کہ بیوی کہے میں نہیں اٹھی تو میرے ہاں پانی کی چھینٹے دے کے اٹھانا، اس کو ہلا کے اٹھانا، مجھ کو آپ اکیلے نہیں پڑھنا، مجھ کو بھی بولنا، مجھ کو بھی اٹھانا، مجھ کو بھی پڑھنا ہے، ایک دوسرے کی مدد کریں. اور بیوی اللہ اس پر رحم کرے کہ خود نماز کے لیے تہجد کے لیے اٹھے نماز پڑھے، اور شوہر کو اٹھائے تو وہ بھی اٹھ کے پڑھے، اور اگر نہ اٹھے تو یہ اس کو چھینٹے دے دے اور وہ اس کی بات پوچھ جائے. یہاں تو فجر کے لیے اٹھائے تو تماشا لگا دے گا شوہر، معلوم نہیں میں تھک کے آیا، اوور ٹائم کر کے آیا، سو جاؤ، وہ بھی سوتے رہو. ایک دوسرے کا دین میں تعاون کرنا، یہ گھر میں اگر ماحول بنے
گھر میں اللہ کی رحمت آتی ہے. اس لیے کیا کہا جا رہا ہے؟ رحم اللہ، اللہ رحم کرے اس مرد پر، اللہ رحم کرے اس عورت پر. گھر میں اللہ کی رحمت کا ذریعہ کیا ہے؟ ایک دوسرے کا دینی اعمال میں تعاون کرنا. کبھی ہم بیٹھ کے بیوی کو پوچھیں ذرا تحیات سنا، اور کبھی بیوی بیٹھ کے پوچھے کہ اس کا کیا مسئلہ ہے، فلاں چیز کا کیا مسئلہ. بعض اوقات حیض کے مسائل بھی اس کو معلوم نہیں ہوتے ہیں. تو یہ گھر میں آپس میں تعاون ہو دین کے جاننے اور دین پر عمل کرنے میں، تو گھر میں خیر و برکت آئے گی. امام احمد نے اس کو روایت کیا. اسی طرح سے آخری چیز یہ ہے کہ گھر میں خیر و برکت اور خوشحالی کے لیے قناعت کا ہونا بھی ضروری ہے. تین چیزیں حدیث میں آئی ہیں، اگر ہماری زندگی میں آ جائے اور پوری بات کا نچوڑ سمجھ لیجیے. تین چیزیں اگر ہماری زندگی میں آ جائیں ہم کامیاب ہیں. کامیابی کو اس کے جوڑا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا؟ قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه اللہ بما آتا. شارٹ اینڈ سویٹ، ایک جملے میں آپ نے بتا دیا کامیاب ہو گیا وہ آدمی. قد افلح، کامیاب ہو گیا وہ. من اسلم، جو اسلام لے آیا. معلوم ہے کہ کامیابی کے لیے زندگی میں سب سے پہلے کیا ہونا چاہیے؟ اسلام. اسلام کے بغیر کامیابی نہیں. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، تمہیں موت آئے تو اس حال میں آنی چاہیے کہ تم مسلمان ہو. نام کے نہیں، اوصاف کے اعتبار سے، اوصاف کے اعتبار سے، صفات کے اعتبار سے. کامیاب ہو گیا وہ جو اسلام لے آیا اور اللہ تعالیٰ نے روزی کا کفافن، اللہ نے اس کو کفایت کے بقدر رزق دے دیا، نہ ضرورت سے کم نہ ضرورت سے زیادہ، جتنا چاہیے تھا اللہ نے اس کو دے دیا. محتاج بھی نہیں بنایا اور ایک دم بہت بھی نہیں دیا، جتنا ضرورت تھی دے دیا. اور آخری چیز کیا ہے؟ وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَا، اور اللہ نے جو بھی اس کو دیا اس پر اس کو قناعت دے دی، اس کو یہ فیلنگ دے دی کہ اللہ نے بہت دیا ہے، جتنا بھی دیا اچھا دیا، اللہ نے بہت دیا، کافی اللہ کی طرف سے. ورنہ انسان کے پاس دنیا کا آئے اور دل بھرے نہیں تو ایسا آدمی ہمیشہ کمی کے احساس کے ساتھ، محرومی کے احساس کے ساتھ جیتا رہتا ہے، کبھی سکون نہیں ملتا اس کو. تو یہ تین چیزیں اگر ہماری زندگی میں آ جائیں، اسلام، کفایت کے بقدر رزق اور دلوں میں قناعت، ایسا آدمی دنیا میں کامیاب ہے. اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں قناعت کی نعمت سے سرفراز کرے اور اسلام پر جینے کی اور اسلام پر مرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے گھروں کا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، بیوی کا خیال رکھیں، اور گھر کے سب افراد مل کر اپنے گھر کا ماحول دینی بنائیں. اس کے بغیر کامیابی کا تصور ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کامیابی عطا فرمائے، دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی. اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.